نو سال اس کی حکمرانی کے ہو گئے وہی شخص مہران ہو کیا آپ دوبارہ کیا چاہتے ہیں الیکشن پہلے تیار ہو جائے تلاشی دینے کے لیے ہم نے تو اپنے قائد نواز شریف صاحب سے لے کر شہباز شریف صاحب سے لے کر میرے جیسے ورکر تک تلاشی دی اور اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ایک دیلے کی چوری کرپشن ثابت نہیں ہوئی آپ تو ڈاکو چور ہیں پہلے آپ سے حساب کتاب لینا ہوگا آپ اس لیے الیکشن کر رہے ہیں کہ میرے وہی جو چوریاں کیے گھڑیاں اور جواہرات اور دوسرے چیزوں تک چوری کیے پاکستان کو بدنام کیا ہے اس کی بات آگے نہ جائے مگر اس کو جانا ہے حساب کتاب دینا ہے عمران آپ کو